समझ नहीं आती कि ये लोग कहते हैं कि माहौल ख़राब है। क्या माहौल ख़राब है? आज हम कहें कि आपके जो केसेस हैं वो वापस ले लें, आपको NRO दे दें, तो माहौल बिल्कुल ठीक है। हमारी ख्वाहिश है कि उनकी जो वहाँ मुश्किलात हैं उनमें कमी हो। उनकी हमशीरा ने मेरे से रब्ता किया था, अगले हफ्ते इंशाल्लाह वो आएंगी और मैं उनसे मिलूँगा, उनकी बात भी सुनूँगा। शी इज़ ए फ्री वुमन नाउ, उनकी रेट चल रही है वहाँ पे। जब फैसला हो जाएगा तो फिर उनको जहाँ जाना होगा वो चली जाएंगी। फ्री कंट्री है, फ्री शी इज़ ए फ्री नेशनल, जहाँ मर्जी जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। कहा जाता है नाज़रीन कि तब्दीली उन लोगों को सुनने और उनसे मुकालमा करने से आती है जो आपके नज़दीक कुछ गलत कर रहे हैं, और ये दुरुस्त है कि मसाइल के हल का आगाज़ बुनियादी तौर पर मुकालमा ही है। मगर जब मुकालमा या मुकालमे का अंदाज बजाते खुद ही नाज़रीन एक मसला बन जाए, फिर क्या किया जाए? बज़ाहिर पाकिस्तान में पार्लियामान को भी अब इसी सवाल का जवाब ढूंढना है। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब ने आज पार्लियामान में हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो मुसलसल एक तल्ख जुमलों का तबादला जारी है, एक लफ्जी जंग की कैफियत है, उसका हल ये तजवीज़ किया है कि अरकान पार्लियामान के कोड ऑफ कंडक्ट के लिए एक पार्लियामानी कमेटी बनाई जाए ताकि ऐवान को बाइज्जत और पुरसकून तरीके से चलाया जा सके। और फिर हमने देखा वज़ीर दिफा परवेज़ खटक साहब ने भी इसकी तायद करते हुए बताया कि PTI की पार्लियामानी मीटिंग में भी ये तय हुआ है कि गैर पार्लिमानी अंदाज़ गुफ्तगू की हौसला शिकनी की जाएगी। मगर सवाल यह है नाज़रीन कि सूरत हाल यहाँ तक पहुँची क्यों, और अरकान पार्लियामेंट को आखिर किस कोड ऑफ कंडक्ट की ज़रूरत है? मुल्की मसाइल और बहस तलब मामलात की फहरिस्त में क्या इतनी गुंजाइश थी कि अब तर्ज गुफ्तगू और पार्लियामान के तकद्दुस का सबक भी उसमें शामिल किया जाए? अब ये हुआ क्यों है? ये असल मसाइल से नाबलद होने की वजह से हो रहा है, इन मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए हो रहा है, या इन मसाइल के सामने बेबसी की वजह से हो रहा है? इस सूरत हाल पर आज के प्रोग्राम में हम ज़रूर बात करेंगे। और फिर कुछ बात करेंगे पीपल्स पार्टी के सदर जनाब आसिफ अली जरदारी साहब की भी, जो आज किसी और का ख्वाब सुनाते हुए ये कह रहे थे कि हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी नहीं करेगी। बहुत सीनियर एनालिस्ट्स का पैनल आज हमने इसके लिए तश्कील दिया है। मैं आपसे तारुफ सीनियर साहब तजज़ियाकार मज़हर अब्बास साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। मज़हर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सीनियर तजज़ियाकार शहजाद चौधरी साहब भी प्रोग्राम में शामिल हैं। शहजाद साहब आपको भी वेलकम करते हैं। और स्टूडियो में मेरे साथ सीनियर तजज़ियाकार जनाब इम्तियाज़ गुल साहब भी मौजूद हैं। गुल साहब आपके वक्त का भी शुक्रिया। मज़हर साहब मैं आपकी तरफ आ रहा हूँ। सो अब अपोजिशन और हुकूमत मिलकर एक और कमेटी बनाएंगे जो ऐवान का कोड ऑफ कंडक्ट बनाएगी। तो मज़हर साहब ये जज्बा जितना भी अच्छा हो, लेकिन इसकी ज़रूरत महसूस होना इंडिकेट तो यही कर रहा है कि कहीं कुछ बहुत गलत है। सो आपकी नज़र में ये कहाँ, किस एंड पर गलत है, और उसका हल यही कोड ऑफ कंडक्ट बनाना ही है? शुक्रिया जवाद। देखिए, एक तो कोड ऑफ कंडक्ट आप भले बना लें, एक तो बुनियादी तौर पे रवैयों का मसला है, हमारी सियासी रहनुमाओं के रवैयों को आप पार्लियामेंट को छोड़ दें, पार्लियामेंट के बाहर जो ज़बान इस्तेमाल हो रही है वो मेरा ख्याल है पार्लियामेंट के अंदर जो ज़बान इस्तेमाल हो रही है उससे ज़्यादा ख़तरनाक है, और वही फिर हमें नज़र आता है पार्लियामेंट के अंदर। तो पार्लियामेंट से बाहर अगर टेम्परेचर डाउन किया जाए, आप तनकीद करें, बेइंतहा तनकीद करें, फैक्ट्स जुमलों के तबादले भी करें, लेकिन जो चुनाव होता है अल्फाज का, उसमें तजलील ना हो किसी की। आप शहबाज शरीफ अगर चाहें इमरान खान को जो कहें, इमरान खान चाहें शहबाज शरीफ को कहें, या नीचे के रहनुमाओं की तरह। लेकिन हमने देखा है कि पिछले चंद सालों में ख़ास तौर पे जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल होती रही है एक दूसरे के ख़िलाफ़, वही असरात फिर पार्लियामेंट के अंदर भी जाते हैं, और वही चीज़ें, क्योंकि लोग वही होते हैं जो पार्लियामेंट से बाहर ज़बान इस्तेमाल कर रहे होते हैं, वो जब पार्लियामेंट के अंदर जाते हैं तो पार्लियामेंट के अपने रूल्स एंड प्रोसीजर्स हैं, उसमें कौन सी चीज़ एक्सपंज करनी है, कौन सी चीज़ नहीं करनी है। बाज़ औक़ात स्पीकर कंट्रोल कर लेते हैं, बाज़ औक़ात स्पीकर के कंट्रोल से बाहर हो जाती हैं चीज़ें। तो आपको बुनियादी तौर पे लीडरशिप अगर अपने रहनुमाओं को कंट्रोल करे, और ये इस लीडरशिप के ऊपर जाता है, जब कोई रहनुमा मुसलसल ये गुफ्तगू कर रहा होता है तो वो रिफ्लेक्ट कर रहा होता है, और उसको अगर लीडर रोकते नहीं हैं तो फिर ये तासुर बनता है कि शायद लीडरशिप वो गाइडलाइन दे रहे हैं और लीडरशिप इस तरह की ज़बान से खुश हो रही है,
उस चीज़ को कंट्रोल करने की ज़रूरत है। तो परवेज़ खटक साहब ने भी ये तजवीज़ दी है, शहबाज शरीफ ने भी दी है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये ऐवान के अंदर से ज़्यादा ऐवान के बाहर अगर ज़ाब्ता अखलाक सियासी जमातों के दरमियान हो कि हमें ज़ातियात पे हमले से गुरेज करना चाहिए, एक जुमलों के जो सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स है उस पर वो करना चाहिए, तो उसके असरात आपकी बात कट रही है। मतलब आपकी बात यहाँ तो देखें ना, एक स्पीकर है, ऐवान है, उसकी एक हिस्ट्री भी है, तो ये जो बाहर आप टेम्परेचर डाउन करने की बात कर रहे हैं सर, ये कैसे होगा और कोई क्यों करना चाहेगा? उधर तो फिर ऐसे कोई कवानीन और ऐसे ज़ाब्ते भी नहीं हैं। वही कह रहा हूँ कि सियासी जमातों में अगर सियासी कायदीन एक जगह बैठ जाएं और सियासी कायदीन, और देखें ये कहाँ से रिफ्लेक्ट करता है, जब सियासी कायदीन के मुंह से इस तरह के अल्फाज निकलते हैं तो जो नीचे के लीडर्स हैं वो ये समझते हैं कि यही गाइडलाइन है हमारी, यही टोन इस्तेमाल करनी है। तो अगर सियासी कायदीन की सतह पर यह बात होगी और इस चीज़ को मैसेज जाएगा नीचे की सतह पे, तो फौरी तौर पे तो फिर भी नहीं होगा, लेकिन काफ़ी हद तक वो करेगा। और अगर लीडरशिप की सतह पे अगर कोई इस तरह की ज़बान इस्तेमाल हो और बाद में उन लोगों के ख़िलाफ़ वो पार्टियाँ जो है कार्रवाई करें, तो आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें बेहतरी आ जाएंगी। याद रखें कि ये हमारे माशरे का भी मसला है। ओवरऑल हमारे माशरे में भी एक गुस्सा पाया जाता है, हमारे माशरे में भी ज़बान ख़राबी इस्तेमाल की जाती है, लेकिन सियासी सतह पे जब लीडरशिप ये फैसला करेगी, क्योंकि लीडर्स को लोग देखते हैं, उनको फॉलो करते हैं, उनके फॉलोअर्स होते हैं, वो फिर जवाब मिल जाता है, फिर जवाब मिल जाता है इस बात का। शहजाद साहब, जारी बात है, बहस हो रही थी, होनी थी रियासती रिट की, अब सड़कों पर क्या हो रहा है, वहाँ क्या अंदाज अपनाया जा रहा है, रियासत को ललकारा जा रहा है, लेकिन इस वक्त हम देख रहे हैं बहस ऐवान के अंदर के माहौल तक आ गई है। सो इन लिटरल टर्म्स पहले हाउस इन ऑर्डर करना होगा, फिर अब देखा जाएगा सड़कों पर और रियासत की हदूद में क्या हो रहा है। शहजाद साहब जी, मैं आई थिंक मज़हरी की बात को आगे ले जाते हुए कि जो सड़कों की ज़ुबान है वो पार्लियामेंट में आ गई है। सड़कों की ज़ुबान पार्लियामेंट में नहीं आनी चाहिए। क्या उसके लिए कोड ऑफ कॉन्डक्ट चाहिए? मेरे ख्याल में तो नहीं। मेरा ख्याल है कि रूल्स ऑफ बिजनेस ऑफ द पार्लियामेंट बड़े वाजे हैं कि रूल्स ऑफ बिजनेस क्या हैं, उनको फॉलो किया जाए। और दूसरा, पार्लियामेंट की अपनी रिवायत है। अब मसला ये आ रहा है कि बहुत सारे फर्स्ट टाइम पार्लियामेंटेरियंस, और हम शोर तो बहुत करते हैं कि नया पार्लियामेंटेरियन आया, नई लीडरशिप आई और आना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से उनकी ट्रेनिंग किसी तरीके से भी सियासी तौर पर मुकम्मल नहीं हुई होती। इस वजह से आपको वो जो कुछ कहते और करते नज़र आते हैं पार्लियामेंट में, वो शर्मिंदगी का बायस बनता है। तीसरी बात ये कि मेरा ख्याल है कि ये हमारी लीडरशिप, जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, सियासी लीडरशिप, ये महसूस नहीं कर रही। पार्लियामेंटेरियंस की बात कर रहा हूँ, वो सब के सब कॉन्स्टिट्यूंसीज़ को हेड करते हैं, वहाँ से इलेक्ट होके आते हैं, वो ये महसूस नहीं कर रहे कि वो इस माशरे की तश्कील करने में एक बहुत अहम हिस्सा है उनका। जिस तरीके से एक आलिम, एक उस्ताद या कोई और इसकी माशरे की तश्कील करता है, सियासी लीडर भी एक उसी लेवल का आदमी है जिसने माशरे की फ़िक्री तश्कील करनी है, लोगों को सोचना सिखाना है, लोगों को बोलना सिखाना है, लोगों को एक दूसरे से बर्ताव का तरीका सिखाना है। लेकिन अगर पार्लियामेंट के नज़ारे जो कि अब टीवी पे हर रोज़ चलते हैं, अगर उसने सिखाना है, फिर तो हम माशरे की तबाही का बायस बन रहे हैं। आपकी बात भी काट रहा हूं, लेकिन एक और हमारे तो लीडरान ये कह रहे हैं कि हम सिखा ही रहे हैं, हम तो सच कहना सिखा रहे हैं, चोर को चोर कह रहे हैं, डाकू को डाकू कह रहे हैं, फिर लगता है बुरा किसी को तो लगे, हम तो सिखा रहे हैं, वो तो ये कहते हैं। हाँ, बदकिस्मती ये है कि चोर इन्होंने डिसाइड नहीं करना, चोर अदालतों ने डिसाइड करना है। तो ये फ़र्क करना कि जो चीज़ अदालत में है उसको अदालत की हद तक रहने दिया जाए, और जब एक मुल्ज़िम भी आता है आपकी पार्लियामेंट के अंदर, और जिस लेवल पे भी उसको बुलाया जाता है, वो एक फिर मुअज़्ज़ज़ पार्लियामेंटेरियन बन जाता है, और उसका इस्तेहकाक है कि उसको उस तरीके से एड्रेस किया जाए। वो फिर मुल्ज़िम नहीं रहता, और मुल्ज़िम जो बाहर होता है, और वो जब वो भी मुल्ज़िम नहीं रहता, तो आप ये ज़ुबान कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं पार्लियामेंट में, ये समझने और सोचने की ज़रूरत है। फाइनल जो मैं पॉइंट कहना चाह रहा था वो ये था कि देखिए, जब तक पार्लियामेंट के अंदर एक सब्सटैंटिव डिबेट नहीं होगी, इश्यूज़ पे डिबेट नहीं होगी, और इनके पास करने और कहने के लिए कुछ नहीं होगा, तो ये फिर यही कुछ करेंगे। आप मईशत के ऊपर बात करवाइए इनसे,
آپ سیکیورٹی میٹرز پہ بات کروائیے, آپ فارن پالیسی پہ بات کروائیے, آپ ان سے IMF کے اوپر ڈیبیٹ کروا لیں, آپ ان چیزوں پہ. بدقسمتی سے ان میں سے بولنے والے شاید چند لوگ ہوں گے, باقی بولنا ہی نہیں, ان کو پتہ ہی نہیں بات کیا کرنی ہے. گل صاحب میں آپ کی طرف آ رہا ہوں. اب ظاہر بات ہے تالی بج رہی ہے تو پھر ظاہر دونوں ہاتھ استعمال ہو رہے ہیں, لیکن حکومت پر پرائمرلی ٹیمپریچر کنٹرول کرنے کی, ماحول کنٹرول کرنے کی ذمہ داری زیادہ نہیں؟ جی اس وقت تو میرا خیال ہے حکومت پہ بہت زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے, اور خاص طور پہ جو پنجاب میں اور وفاق میں اسلام آباد میں ہمارے 2 وزراء ہیں جو کہ معلومات کے یا انفارمیشن کے ذمہ دار ہیں اس ملک میں, تو انہوں نے جو طرز گفتگو اختیار کیا ہوا ہے وہ اپنی تمام تر بھڑاس نکال رہے ہیں, اور اس تمام تر پولرائزیشن کا اظہار کر رہے ہیں جو کہ یہ 2 مختلف اس وقت گروہوں میں موجود ہے. ایک طرف وہ جماعتیں ہیں جن کو آپ سیاسی اشرافیہ کہتے ہیں, جو گزشتہ 40-50 برسوں سے براہ راست بالواسطہ طور پہ اس ملک کے سیاہ و سفید کے مالک رہے فوج کے ساتھ ساتھ. دوسری طرف وہ جماعت ہے جو انہی اشرافیہ کو پاکستان کے مسائل کا ذمہ دار سمجھتی ہے, اور یہ جو چور ڈاکو کے الفاظ ہیں یہ بالکل غلط ہیں. پارلیمان کے اندر یا پارلیمان کے باہر میرا خیال ہے ایک ہر عہدے کا, ہر جو ممبر ارکان پارلیمنٹ ان کا اپنا ایک رتبہ ہے, تو اس میں میرا خیال ہے اس سے درگزر کرنا چاہیے اس نوعیت کی. لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ جس حد تک یہ سیاسی سماجی تقسیم گہری ہوئی ہے PTI کے منظر عام پہ آنے کے بعد, اس سے حالات مزید خراب ہوئے ہیں. اس سے ڈکشن یا جو الفاظ کا چناؤ ہے وہ غیر محتاط ہو گیا ہے, اور اس کا ایک مظاہرہ اب بدقسمتی سے اشارہ ادھر کرنا پڑ رہا ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں, آپ کو یاد ہوگا کہ وہ ایک بالکل نیا ایجنڈا لے کے آئے, اور اپنے افتتاحی تقریر میں جہاں پہ 3 سابق صدر بیٹھے ہوئے تھے, اور ان کی موجودگی میں عملاً انہوں نے یہ کہا کہ اس وقت امریکہ کو جن مسائل کا, جن خرابیوں کا سامنا ہے اس کے ذمہ دار یہ سابقہ صدور ہیں. تو یہی حال یہاں پہ ہے کہ PTI کے وزیر اعظم سمیت دوسرے ارکان بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے جو موجودہ حالات ہیں اس کی ذمہ داری براہ راست یہ تمام سیاسی اشرافیہ جو ہیں جنہوں نے باری باری حکومت کی ہے ان پہ عائد ہوتی ہے. تو وہ یہ جو اختلاف رائے ہے, یہ اتنا بنیادی اختلاف رائے, یہ اس ٹیمپریچر کو بڑھانے کا بنیادی سبب بنا ہے. ٹھیک ہے. بزر صاحب اب دیکھیے نا, حکومت کی طرف سے آج بھی فواد چودھری صاحب فرما رہے تھے کہ ماحول کا مسئلہ ہے ہی نہیں, مسئلہ تو صرف یہ ہے کہ ان کو NRO چاہیے, آج NRO دے دیں ماحول ٹھیک ہو جائے گا. ایک تو اس پر ہمیں ذرا بتائیے کہ اس بیانیے سے یا اس رویے سے حکومت حاصل کر کیا رہی ہے, اور یہ سیریس اس لیے بھی ہے کہ سر یہ ایک سیریس لیک آف ریئلائزیشن ہے کہ مسئلہ ہے, گڑبڑ ہے, ماحول کا خراب ہونا بذات خود ایک بڑا مسئلہ ہے. دیکھیے وہ فواد چودھری صاحب ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں, بڑی اچھی ان کا جو ایک منسٹر کو, انفارمیشن منسٹر کو نارملی ہونا ہی چاہیے اپنی پارٹی کو, اپنی گورنمنٹ کو کس طرح ریپریزنٹ, لیکن جو ان کا سلیکشن آف ورڈز ہے بعض اوقات, یعنی آپ ابھی کراچی آئے اور آپ نے پہلا جملہ یہ کہا کہ جی سندھ میں غنڈہ راج ہے. اب یہ آپ نے بالکل اکراس دا بورڈ آپ نے جا کے یہ بات کر دی. اس میں یہاں آئے آپ نے جس طرح ابھی شہزاد صاحب بھی کہہ رہے تھے, آپ نے چور ڈاکو کہہ دیا آپ نے وہ, اور اس کے بعد پھر انہی چور اور ڈاکوؤں سے آپ جاتے ہیں, ملتے ہیں, ملاقات کرتے ہیں, ان کو کمیٹی میں لانے کی, اور انہی چور ڈاکوؤں نے مل کر پرویز خٹک صاحب کو پارلیمانی کمیٹی کا چیئرمین بھی بنا دیا, اور انہی چور ڈاکوؤں کے ساتھ مل کر آپ جب دھرنے والی صورتحال آئی تو انہی چور ڈاکوؤں سے آپ نے مدد طلب کی. تو تھوڑا سا ریشنل ہونا چاہیے. آپ ان پہ جتنے بھی الزامات, اب یہ NRO والی باتیں ہیں, مطلب یہ اتنی ہوا میں باتیں کی جاتی ہیں جس کے کوئی ٹھوس شواہد نہیں دیے جاتے کہ جی کون اپروچ کر رہا ہے, کون باتیں کر رہا ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ فواد چودھری صاحب ایک تو اپنے آپ کو خبر میں رکھنا جانتے ہیں, اور وہ خبر میں رکھنا چاہتے ہیں اپنے آپ کو, ذاتی طور پہ بھی وہ اپنی ذاتی پروجیکشن بہت زیادہ کر رہے ہیں, اور اس کے حوالے سے انہیں یہ پتہ ہے کہ جب کوئی اس طرح کے وہ جملے استعمال کریں گے تو وہی میڈیا کی بحث کا 7 سے 11 تک کے پروگرام کی بحث کا حصہ بنے گا.
تو وہ اس طریقے سے، حالانکہ ان کا اپنا ماضی جو رہا ہے وہ پیپلز پارٹی میں رہا ہے، آج وہ پیپلز پارٹی یا زرداری صاحب کے حوالے سے جب بات کرتے ہیں تو وہ یہ تھوڑی دیر کے لیے آدمی یہ ریلائز کر لیتا ہے، یار میں کل ان کا اسپوکس مین تھا، اس سے پہلے میں پرویز مشرف صاحب کا اسپوکس مین تھا، اس سے پہلے اس کے بعد میں کیو لیگ کا بھی کسی حد تک یہ فرمائے نا، یہ جو رویہ ہے یہ کیا ہے؟ یہ ڈیفلیکشن کا رویہ ہے، یہ فرسٹریشن کا رویہ ہے، یا آپ کہہ رہے ہیں یہ صرف پی ٹی آئی کی ٹریڈیشن کا مسئلہ ہے؟ یہ دیکھیں بہت سے ایشوز سے توجہ ہٹانے کا رویہ ہے، آپ فوکس نہیں کر رہے۔ دیکھیں ہماری یہاں بدقسمتی سے پارلیمنٹیرین نے پارلیمنٹ کو صحیح معنوں میں سمجھا ہی نہیں ہے۔ وہ ہمیشہ یہ سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ لوکل باڈیز، لوکل گورنمنٹ ہے، یعنی پارلیمنٹ میں لیجسلیشن ہوتی ہے اور اس لیجسلیشن پہ جب ڈیبیٹ ہو رہی ہوتی ہے تو اس میں سے مشکل سے آپ کو پورے پارلیمنٹ نیشنل اسمبلی میں مشکل سے 50 لوگ نظر آئیں گے جب گفتگو ہو رہی ہوتی ہے۔ اور گفتگو جس طرح بھی شہزاد صاحب کہہ رہے تھے، میں نے تو بہت زیادہ اٹینڈ کی ہے، اس میں اندازہ ہوتا ہے کہ کوالٹی آف ڈیبیٹ کیا ہوتی ہے، کتنے لوگ جو ہے وہ اس قانون سازی میں حصہ لے رہے ہوتے ہیں، اس قانون کو سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ اور بنیادی میں آپ کی اجازت سے بریک لے لوں، میں اس بریک کے بعد اٹھانا چاہوں گا شہزاد صاحب کے سامنے کہ یہ جو کوالٹی آف ڈیبیٹ کی ناظرین بات ہو رہی ہے، وزیر اعظم پاکستان نے جس طرح یہ کہا تھا وہ خود پارلیمان کو اعتماد میں لیں گے، تواتر سے آئیں گے، اگر وہ موجود ہوں تو کیا اس کوالٹی آف ڈیبیٹ پر اور ڈیبیٹ کے انداز پر فرق پڑے گا یا نہیں؟ بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین۔ شہزاد صاحب میں آپ کی طرف آ رہا ہوں، آپ جو کوالٹی آف ڈیبیٹ کی بات کر رہے ہیں سر، اس وقت یہ بڑا جسے کہتے ہیں ایک ہنگامہ خیز گزشتہ کچھ 2 ہفتے تھے، تو یہ جو ریاستی ریٹ کے معاملے پر بحث ہوئی، آپ کے سامنے کوئی پکچر کلیئر ہوئی کہ پریزنٹ گورنمنٹ کی پالیسی ہے کیا ایسے معاملات کو ٹیکل کرنے کی، یا آپ کو لگ رہا ہے جب تک وزیر اعظم نہیں آئیں گے پارلیمان میں یہ کوالٹی اور کلیئرٹی دونوں نہیں آئیں گی؟ دیکھیے، ایک تو یہ کہ پالیسی ابھی تک گورنمنٹ کی بہت سارے شعبوں میں سامنے بن کے آئی نہیں ہے، اور انہوں نے 100 دن کا کہا ہوا ہے، وہ چند دنوں میں 100 دن پورے ہو جائیں گے، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ ہوپ فلی اب انریول ہونا شروع ہو جائیں گی جو ان کی پالیسیز اگر جو بھی یہ بناتے ہیں، ہیلتھ میں ہوں یا انوائرمنٹ میں ہوں یا واٹر میں ہوں یا جو بھی ان کے معاملات ہیں، معیشت کے اندر ہوں۔ لیکن میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ہمیں پارلیمنٹ کے اندر پارلیمنٹ کا جو فوکل پوائنٹ ہے اس کو اگر ہم آئیڈینٹیفائی کریں اور اس کے اوپر ہم اپنا فوکس رکھیں تو کیا وجہ ہے کہ ہم ایک تو یہ کہ سیاست کو یاوا گوئز بنا دیا گیا ہے، سمجھا گیا ہے کہ شاید سیاست کے اندر زبان اس قسم کی ہونی چاہیے جو کہ اسٹریٹ لینگویج ہے۔ میں نے جس طرح کہا استاد بازاری زبان نہیں بولتا، اور استاد یا عالم اگر بازاری زبان بولے گا تو وہ پھر یا استاد اور عالم کا درجہ کھو دیتا ہے۔ وہی حال آپ کے سیاسی لیڈرشپ کا ہے۔ سیاسی لیڈر اگر بازاری زبان بولے گا، یاوا گوئی کرے گا، فضول گفتگو کرے گا، چاہے وہ پارلیمنٹ کے اندر ہے یا پارلیمنٹ کے باہر ہے، تو اپنی پوزیشن آہستہ آہستہ کھوتا جائے گا۔ سیاست کا مطلب ہم نے کھو دیا ہے۔ تو جس سیاست کو یہ مطلب ہی نہ آیا ہو کہ اس کی وجہ حیثیت کیا ہے، وہ ہے کیوں، کیا پیٹرنیج کے لیے ہے، کام کروانے ہیں، تھانہ کچہری کے پوسٹنگ، کسی کو نوکری دلوانی ہے، اگر یہ سیاست کا کام ہے جو کہ ہمیشہ سے رہا ہے، تو پھر اگر یہی سیاست لے کے چلنی ہے تو پھر چاہے عمران خان ہو یا کوئی اور خان ہو، اس سیاست میں یا اس حکومت میں یا پاکستان میں کوئی تبدیلی نہیں آنے والی۔ ہیونگ سیڈ دیٹ، دوسری بات، ایک پارلیمنٹ، جب ہم کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر ایک کوالٹی کی ڈیبیٹ ہونی چاہیے، اس کا جو سبسٹنس ہے اس کے اندر کچھ نہ کچھ جان ہونی چاہیے، تو کیسے آتا ہے؟ ایک دم سے کھڑے ہو کے، ظاہر ہے دیکھیے جب تک سٹرکچرز نہیں ہوں گے، اور پارلیمنٹ کے سٹرکچرز ہوتے ہیں کمیٹیز کی شکل میں، کمیٹیاں بنائیے، کمیٹیاں بنانے کے بعد ان کی جو حیت ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کریں، اور جب وہ بنائیں گے اور کمیٹیوں میں جا کے ڈسکشن ہوگی تو وہ ڈسکشن اور ڈیبیٹ پھر کمیٹیوں سے اٹھ کے پارلیمنٹ کے اندر آئے گی، انفارم ڈیبیٹ ہوگی، لوگ جان پہچان کے لیڈ کرنے والے ہوں گے، جو کہ 18-20 لوگ آپ نے آئیڈینٹیفائی کیے، 15 کیے، 14 کیے کسی کمیٹی کے اندر، وہ اس مواد کو لے کے آئیں گے پارلیمنٹ کے اندر۔ لیکن ہمارا کتنا فوکس ہے کمیٹیوں کے اوپر؟ کئی جگہ پہ تو کمیٹیاں ہوتی ہی نہیں ہیں اور نان ایگزسٹنٹ ہیں۔ ہم کس پہ پھنسے ہوئے ہیں؟ پی ایس سی کے اوپر، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، اس کی اپنی امپورٹنس ہے، ہونا چاہیے، لیکن واٹ اباؤٹ دی ریسٹ آف دا کمیٹیز؟ فائنانس کمیٹی کے ادھر ہے، ڈیفنس کمیٹی کے ادھر ہے، سروسز کمیٹی کے ادھر ہے، فلانی، سو مینی مور۔
कौन देख रहा है उन कमेटियों को, कौन है इंचार्ज, कितनी मीटिंग्स हुई हैं, उनके रिजल्ट्स क्या हैं, नताइज क्या हैं। सेनेट फिर भी बड़ी हद तक एक तरीके से काम करती है हमारी सेनेट, लेकिन नेशनल असेंबली का तो बिल्कुल कोई वाली वारिस नहीं है मुकम्मल तौर पर। और ये स्पीकर का काम है। बदकिस्मती से स्पीकर और डिप्टी स्पीकर दोनों इतने ही नए हैं कि उनको पुरानों से पूछ के चलना पड़ता है कि हम ये काम करें। तो फर्स्ट टाइम में वो मेंबर्स हैं मेरे ख्याल में, एज फार एज आई नो, ऑफ द नेशनल असेंबली, वो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर बन गए। तो इसलिए आपका पूरा स्ट्रक्चर ही इस वक्त डिसफंक्शनल है एज फार एज द पार्लियामेंट इज कंसर्न। जब तक ये स्ट्रक्चर सही नहीं होगा उस वक्त तक डिबेट का लेवल या डिबेट की नौयत या डिबेट। और तीसरा नुकता आपने खुद कह दिया, जब ये डिबेट हो रही होगी तो लीडरान मजबूर हो जाएंगे वहां आने के लिए, क्योंकि और लीडरशिप सीख, इसे लीडरशिप सीखती भी नहीं है अगर नहीं आएगी वहां पे। तो मेरा ख्याल है ये सब का सब भी आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, इसको सही करने की जरूरत है। और अगर कोई सीरियसली इसको लेना चाहता है, नोटिस करना चाहता है, तो काइंडली इन चीज़ों को ठीक कीजिए, तभी जाके आपकी सियासत की वैल्यू और क्वालिटी दोनों बढ़ेंगी। गुल साहब, जरा इस पर अपनी राय दीजिए ना। ये जो इस धरने और मुआहदे को लेकर जितनी बहस हुई है पार्लियामान में, आपको क्लैरिटी मिली कि अपोजिशन क्या चाह रही थी हुकूमत से? आपको ये क्लैरिटी मिली कि हुकूमत किस पॉलिसी पर चल रही है? रियासती रिट को लेकर हुकूमत ने क्या करने का सोचा है आइंदा? या आपको इस पार्लियामान में करंट सिनेरियो में जो बहस हुई कोई क्लैरिटी मिली है? देखिए, बहस को तो मैंने इतना ज़्यादा फॉलो नहीं किया, लेकिन जो कुछ हम अखबारों में उस बहस के हवाले से पढ़ रहे हैं, उससे तो एक बात बिल्कुल वाज़ेह होकर सामने आती कि एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशी के अलावा बहुत ज़्यादा कुछ सुनने में नहीं आया है। यानी अगर आप गुज़श्ता साल का जो धरना हुआ था उसको देख लें और मौजूदा हालात को देख लें और तमाम अरकान पार्लियामेंट को सामने रखें, तीनों बड़ी सियासी जमातों के, सिर्फ रोल्स रिवर्स हो गए हैं। बातें और इल्ज़ामात की नौयत वही है, विच इज़ वेरी सैड बेसिकली, जो कि बड़े अफसोसनाक बात है। अब जो शहजाद साहब ने बड़ी अच्छी बात कही कि वो स्ट्रक्चर तब्दील करना पड़ेगा, लेकिन स्ट्रक्चर देखिए तब्दील तो लोगों की मदद से होता है। जिस मुल्क में अगर तालीम, दानिश जो है, अगर इल्म व दानिश की अगर कदर नहीं है, लोग समझ, जो बच्चा पढ़ता नहीं है नवाब का, जागीरदार का, वो कहते हैं चलें जी सियासत में भेज देते हैं इसको। तो जहाँ पे अगर ये एक रवैया हो, तो यानी जो लोग यूनिवर्सिटी में फ़ेल हुए हैं या कॉलेज में, या जिन्होंने बंदूक के या पिस्तौल के ज़ोर पे अपनी डिग्री ली हुई है, वो अगर असेंबली में आ जाते, और आपको बेशुमार ये चेहरे नज़र आएंगे, गुज़श्ता हुकूमत में भी नज़र आ रहे थे, जो शक्लों से भी कोई हमारे जैसे मस्कीन नज़र नहीं आते। लेकिन गुल साहब, वो बहस कहाँ गई कि पार्लियामान में पुराने चेहरे हैं, नए चेहरे आएंगे तो निज़ाम बदलेगा और जी बिल्कुल खुशगवार तब्दीली आएगी। बिल्कुल, तो बुनियादी बात यह है कि जिस मुल्क में अगर इल्म व दानिश की कदर ना हो, लोग अपने इर्द गिर्द सिर्फ उन्हीं को रखें जो उनकी चापलूसी में मसरूफ़ रहें, और जहाँ पे मेरिट की बुनियाद पे आप ओहदों की तकसीम ना करें। अब सबसे बड़ी मिसाल, अभी हमारा जो चीन वफ़द गया था, तो उसमें हमारे जो वज़ीर तिजारत हैं या मुशीर तिजारत हैं, वो एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का शिकार हैं। एक कंपनी के वो पाकिस्तान में नुमाइंदे हैं मिसाल के तौर पे, लेकिन वहाँ वो अपनी एक पाकिस्तान की विश लिस्ट भी लेके गए। इसी तरह एक और वज़ीर थे, उन्होंने कहा बड़े ज़ोरदार तरीके से, हमने सुना है कि जी ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी भी होना चाहिए, आप सिर्फ हमें ये इमदाद न दें। तो उन्होंने कहा कि आपके पास कोई लिस्ट है, कोई ऐसी चीज़ जो कि आप नहीं बना सकते या ओपन मार्केट से नहीं ले सकते या अली बाबा के ज़रिए नहीं ले सकते, आप हमें बता दें तो हम वो भी कर लेंगे। तो ये इससे ये ज़ाहिर होता है कि हमारे यहाँ जो इवन पढ़े लिखे लोग भी हैं, वो तैयारी करके नहीं जाते बड़े, और उसकी बड़ी वजह यह है कि चूँकि इन तमाम का दारोमदार DMG ग्रुप पे है, वही टिपिकल जो ब्यूरोक्रेट है, जिसका आज भी इस दौर में भी तरजीह ये होती है कि ड्राइवर आके उसकी गाड़ी का दरवाज़ा खोलेगा और दरवाज़ा बंद करेगा, और साथ में पियन जो है वो आके उसका ब्रीफ केस दफ्तर से लाएगा और गाड़ी से दफ्तर तक ले जाए। ये वो ब्यूरोक्रेट है जो कि अपने हाथ से एक लफ्ज़ भी नहीं लिखते, वही अपने ये ब्रीफ्स बना के इन वज़ीरों को दे रहे हैं, और वज़ीर बगैर सोचे समझे जाके उन्होंने वहाँ पे तकरीरें कर दी। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ कि यहाँ पे चूँकि लोग बुनियादी तौर पे काम करने के आदी नहीं हैं, पर मुतालिया करने के आदी नहीं हैं, जिसकी वजह से गुज़श्ता हुकूमत में भी और इस हुकूमत में भी हमें जब चीन जाते थे या अमेरिका जाते थे,
کافی خفت اٹھانی پڑتی تھی، جو کہ بڑی افسوسناک بات ہے. اینڈ اٹ برنگز اس بیک ٹو دا کوالٹی آف ڈیبیٹ، چاہے وہ کیبنٹ کے اندر ہے، چاہے وہ پارلیمان کے اندر ہے، یا چاہے وہ پارلیمان سے باہر ہے. ٹھیک. جواد مظہر صاحب. جی شہزاد صاحب سوری، میں مظہر سے اجازت کے ساتھ چھوٹی سی چیز اسی میں ایڈ کر دوں. آپ نے مدعا اٹھایا یہ جو ریسنٹ ڈسٹربنس ہوئی جس کے اندر آپ کیسے پارلیمنٹ کی پرفارمنس کو جج کرتے ہیں. دیکھیے آپ جو مسئلہ لا رہے ہیں پارلیمنٹ میں ڈسکس کرنے کے لیے اپنے سوال کے ذریعے، جس کے تناظر میں آپ سے سوال پوچھ رہے ہیں، وہ بیسیکلی ایک ایڈمنسٹریٹو میجر تھا، ایڈمنسٹریٹو مسئلہ تھا، انتظامی مسئلہ تھا، فیلئر آف انتظامیہ تھا کہ اس قسم کا مسئلہ کریٹ ہو گیا. اور یہ انتظامیہ کا مسئلہ ہوتے ہوتے اب ایک نیشنل ایشو بن گیا. یعنی آپ کا ایک فیلئر جو کہ بنیادی لیول پہ سالو ہو جانا چاہیے تھا، وہ آپ نے بڑھنے دیا اور اس کو نیشنل لیول کا ایشو بنا دیا. اچھا، اب نیشنل لیول کا ایشو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا جب پارلیمنٹ میں جائے گا تو یہ ڈیبیٹ ہو ریڈیکلائزیشن کیوں ہو رہی ہے، کیا ہمیں مین سٹریمنگ کے لیے ان مذہبی جماعتوں کو کوئی قواعد و ضوابط دینے چاہیے، ہم نے جو دیے ہیں کیا وہ صحیح ہیں یا نہیں صحیح ہیں. ان چیزوں پہ آپ نے کوئی آواز نہیں سنی. آپ نے کہا کہ آپ نے سکھایا لوگوں کو دھرنے دینا، اس لیے آپ سفر کیجئے، اب آپ کی باری ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ انتظامی نوشنز یا انتظامی چیزوں کے اوپر جب آپ لے کے جائیں گے پارلیمنٹ میں تو آپ اس کی سطح بہت بلند کر رہے ہیں اور پارلیمنٹ کو نیچے لا رہے ہیں انتظامی لیول کے اوپر. اور یہی پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ ہم اداروں کو اس جگہ پہ لے جاتے ہیں جہاں پر کہ ان کو مجبور کرتے ہیں کہ آپ بیسک بنیادی لیول پہ بیٹھ کے ڈسکس کریں. یہ بڑا ہی اہم نقطہ ہے کہ مطلب، اور اسی سے جڑا سوال ہے. آج ہم سن رہے تھے شہریار آفریدی صاحب کو جو وزیر مملکت ہے برائے داخلہ، وہ کہتے ہیں کہ جو جماعتیں پارلیمان میں بیٹھی ہیں ان کے کچھ ورکرز نکلے، انہوں نے بھی توڑ پھوڑ کی. اب ایک تو یہ جنرل کیفیت ہے، الزام لگا دینا، اپوزیشن اس پر چیختی چلاتی بھی ہے، لیکن یہ پرٹیکولرلی بہت ہی سنجیدہ بات ہے. تو یہ صورتحال آپ کہاں جاتی دیکھ رہے ہیں؟ توڑ پھوڑ کے اندر سیاسی ورکروں کا شامل ہونا اور یہ جملہ، یہ بیان حکومت کی طرف سے آنا. دیکھیے سوال یہ نہیں ہے کہ اس میں سیاسی کارکن تھے یا مذہبی جماعت کے کارکن تھے. سوال یہ ہے کہ اس کو کنٹرول کرنا کس کی ذمہ داری تھی. آپ سیاسی کارکن تھے تب بھی گرفتار کرتے، آپ ان کے خلاف کارروائی کرتے، وہ مذہبی جماعت کے کارکن تھے تب بھی آپ خلاف کرتے. یہ اس کو آپ وہ کیوں کر رہے ہیں؟ چلے وہ چھوڑیں، آپ نے کس طرح ہینڈل کیا، کس طرح ہینڈل کرنا چاہیے تھا. ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ پریونشن از بیٹر دین کیور. پریونشن تو آپ نے کی نہیں، خواہ آپ آ کے کوئی کسی کو قانون کو سے ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہوگی. سارے لوگوں نے قانون کو ہاتھ میں لیا اور آپ دیکھتے رہ گئے. اچھی ہوا آپ ایک سیٹلمنٹ کر لیا، آپ نے ایکارڈ کر لیا، پیسفلی ڈسپرس کر دیا. جب پروٹیسٹ جو ہے وہ سڑکوں پہ آ جائے تو اس کو پیسفلی ہی ہینڈل کیا جاتا ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ویلکم بیک ناظرین. شہزاد صاحب، میں آخری پروگرام کے حصے میں زرداری صاحب کے حوالے سے، کیونکہ تواتر سے ان کے بیانات آ رہے ہیں، حکومت کے خلاف تحریک لے آئیں، چلے گی نہیں، ہم حکومت کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں. آج انہوں نے خواب سنایا حکومت مدت پوری نہیں کرے گی، اور نواز شریف ماحول کو ٹھنڈا کر رہے ہیں. کیا سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ زرداری صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں، کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ یور ٹیک. دیکھیے میری سمجھ میں تو زرداری صاحب اپنے پورے سیاسی کیریئر میں اور جب سے ان کی سیاست کے ساتھ تعلق بنا ہے، اتنے زیادہ مینٹلی ڈسلوکیٹڈ مجھے کبھی نظر نہیں آئے جتنے اس دفعہ نظر آ رہے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ذہنی طور پر بہت فکر مند ہیں، خوفزدہ ہیں، اور اس وجہ سے اس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں جو کہ کسی پیرائے کے اندر بھی کسی تناظر میں کوئی اس کا کنیکشن یا ریلیونس نہیں بنتی ہے. اس طرح کی باتیں پارٹی کے ہیڈز نہیں کیا کرتے، لیڈرز نہیں کیا کرتے. کوئی یہ نہیں کہتا کہ حکومت 6 ماہ چلے گی، 2 ماہ چلے گی، 1 ماہ چلے گی. مجھے پتہ ہے اور بھی لوگوں نے بات کی، مولانا فضل الرحمان صاحب خاص طور پہ، اور شاید کسی اور کو مجبور کیا جائے تو وہ بھی کچھ کہہ دے گا. لیکن عام طور پہ لیڈرشپ اس طرح کی گفتگو کرتی نہیں ہے. وہ زیادہ کانفیڈنٹ ہوتے ہیں، وہ زیادہ ڈیلیبریٹ ہوتے ہیں، اور وہ زیادہ ایشو بیسڈ ہوتے ہیں. لیکن جس قسم کے مسائل میں زرداری صاحب خود ہیں، اب آپ فرق دیکھیے بلاول بھٹو اور زرداری صاحب کے ریاکشنز، ریسپانسز، اسٹیٹمنٹ میں فرق دیکھیے، آپ کو خاص فرق نظر آئے گا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بیٹا بہت سمجھدار ہے، بیٹے کے گرد کوئی اتنا گھیرا تنگ نہیں ہو رہا. دوسرا آپ کہہ رہے ہیں ان کے کیسز آر ویئنگ ہم ڈاؤن. بیسیکلی پاکستان پیپلز پارٹی کی سٹیٹمنٹس جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں، ان کے لیڈران کی
ان کے لیڈرز کی جو اسٹیٹمنٹس ہیں بہت ہی نپی تلی اور بہت ہی ریلیونٹ ہے. زرداری صاحب کے ساتھ مقابلہ کریں تو زرداری صاحب از انٹائرلی آؤٹ آف پلیس. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ زرداری صاحب کے ذاتی معاملات ان کو زیادہ پریشان کیے ہوئے ہیں. گل صاحب یور ٹیک ویری شارٹلی. جی زرداری صاحب کا کافی ہم المیہ سمجھتے ہیں اور گزشتہ میرا خیال 3-4 مہینے سے جس طرح جوائنٹ انٹروگیشن ٹیم جو ہے وہ منی لانڈرنگ اور فیک اکاؤنٹس کے چکر میں اپنی تفتیش کر رہی ہے، اس نے بظاہر زرداری صاحب کو اور ان کے کئی ساتھیوں کو کافی پریشان کر رکھا ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو توق ہے وہ کافی ان کے گرد گلے کے گرد تنگ ہو گیا ہے، اور ان کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کریں. کبھی وہ مفاہمت کے اشارے دیتے ہیں، کبھی پھر وہ گرجنا برسنا شروع کر دیتے ہیں. تو اب اللہ کرے کہ الزامات ان کے خلاف جو ہیں وہ غلط ہوں، اور اللہ کرے کہ ان کی یہ جان چھوٹے اور وہ آ کے دوبارہ ویسی نارمل سیاست کریں، نارمل انداز میں بولیں جیسے بولا کرتے تھے. اب ہم دعا ہی کر سکتے ہیں، لیکن موجودہ حالات میں ان کو بھی لگتا ہے کہ کافی وہ پریشانی ہے ان کے لیے، جس میں سے نکلنا بظاہر کافی مشکل ہوگا. مظہر صاحب یور ٹیک. سر وہ بیسیکلی دو نوشتہ دیوار پڑھ رہے ہیں، ایک اپنے حوالے سے اور ایک حکومت کے حوالے سے، تو ٹھیک پڑھ رہے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو زرداری صاحب جب این آر او کی بات کرتے ہیں تو بڑا عجیب سا لگتا ہے. یعنی کم سے کم اور کسی کو بات کرنی چاہیے، این آر او کی زرداری صاحب کو نہیں کرنی چاہیے. دوسری یہ کہ زرداری صاحب کے خلاف بہت ہی سنجیدہ انویسٹیگیشن پچھلے 1.5 سال سے ہو رہی ہے. یہ فیک اکاؤنٹس تو بہت دوسری چیز ہے. جو پچھلے 1-1.5 سال سے جو سندھ کے اندر جو تحقیقات ہو رہی ہے اور وہ بہت ہی ہائیسٹ لیول پر ہو رہی ہے، اس میں ان کے فائنانسز کے حوالے سے، مبینہ طور پہ منی لانڈرنگ کے حوالے سے، اور بعض سچویشنز میں جو یہاں رینجرز کے بہت سے ذرائع اس وقت کہا کرتے تھے کہ ٹیرر فائننسنگ کے حوالے سے جو لیاری گینگ سے معاملات تھے. تو اگر فرض کریں یہ تحقیقات میچورڈ ہوتی ہے، خاص طور پہ منی لانڈرنگ کی، تو دنیا میں منی لانڈرنگ کے حوالے سے اگر کوئی کسی کے خلاف کوئی مقدمہ بنتا ہے اور سنجیدہ بنتا ہے تو وہ اس کو بہت نقصان پہنچائے گا. اور اسی وجہ سے اگر آپ دیکھیں، جس طرح ابھی شہزاد صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ وہ زرداری صاحب نہیں نظر آ رہے جو آج سے چند سال پہلے ہمیں نظر آیا کرتے تھے. اس میں ان کی صحت بھی بہت زیادہ ڈاؤن ہو گئی ہے، بہت زیادہ وہ ہو گئے ہیں. 2015 میں ان کو یہ مشورہ بھی دیا گیا تھا کہ آپ سیاست سے کنارہ کش ہو جائیں. اس کے مقابلے میں لگ یہ رہا ہے کہ بلاول بھٹو بہت سنجیدگی سے اپنے آپ کو لے رہے ہیں، سیاست کو بہت سنجیدگی سے لے رہے ہیں. وہ ایک بہت ہی سنجیدہ لرننگ پروسیس میں نظر آ رہے ہیں. ان کے مسلسل الیکشن کیمپین سے لے کے آج تک آپ ان کے اسٹیٹمنٹس، ان کی تقاریر اٹھا کے دیکھیں تو وہ ڈسٹنس نظر آ رہا ہے کہ وہ پولیٹیکلی کچھ ڈسٹنس کر رہے ہیں آصف زرداری صاحب سے. وہ ظاہر ہے ویسے تو نہیں، لیکن سیاسی طور پہ ان کا بالکل کہیں وہ سپلیمنٹ نہیں کر رہے اس چیز کو جو زرداری صاحب اس وقت کر رہے ہیں. تو این آر او ہو جائے یا کچھ چیزیں ہوں گے، زرداری صاحب اپنے پرسنل معاملات سے نکلنا چاہ رہے ہیں کسی بھی طریقے سے. اب بہت اس لحاظ سے کانفیڈنس ہے. ان کے بے شمار دوستوں سے تحقیقات ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے ان کی پریشانیوں میں اضافہ ہو رہا ہے. پریشانیوں میں اضافہ ہوا ہے. مظہر صاحب آپ کا شکریہ، شہزاد آپ کا شکریہ، گل صاحب آپ کا شکریہ. ناظرین، مہمانوں کے شکریہ کے ساتھ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے.